بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد سامعین محترم آج میں آپ حضرات کے سامنے وظائف کے ساتھ حاضر ہوا ہوں آج کا جو وظیفہ ہے وہ یہ ہے کہ کاروبار کے اندر نقصان ہو جانا کاروبار بند ہو جانا اچھا خاصا کاروبار چل رہا ہے لیکن چلتا چلتا کاروبار بند ہو گیا ٹھپ ہو گیا تو آج میں ایسا وظیفہ انشاءاللہ آپ کے سامنے لے کر آیا ہوں کہ جیسا بھی کاروبار ہوگا اور وہ ٹھپ اگر ہو گیا ہوگا یا بند ہو گیا ہوگا اس میں نقصان آتا ہوگا انشاءاللہ نقصان اس کا دور ہو جائے گا اور کاروبار اسی طرح چلنے لگ جائے گا جس طرح پہلے وہ کاروبار چل رہا تھا اس سے پہلے میری آپ حضرات سے گزارش ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیں اور بیل آئیکن کو ضرور کلک کر لیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ کو بآسانی مل سکے۔ آئیے چلتے ہیں اپنے موضوع کی طرف۔ تو جن حضرات کا یہ مسئلہ ہو کہ ان کا کاروبار جو تھا وہ ٹھپ ہو گیا ہے، بند ہو گیا ہے، اس میں نقصان آ رہا ہے یا وہ چل نہیں رہا، تو اس کے لیے بڑا آسان سا وظیفہ لے کر آیا ہوں۔ وظیفہ یہ ہے، قرآن مجید کی دو آیتیں ہیں چھوٹی چھوٹی کہ فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، یہ تیسواں جو پارہ ہے اس کی سورت ہے، سورۃ الم نشرح، اس کی دو آیتیں ہیں کہ فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا۔ اب کرنا کیا ہے کہ فجر کی نماز کے بعد اور مغرب کی نماز کے بعد اس وظیفے کو کرنا ہے۔ اول آخر درود شریف پڑھ لیں 11 مرتبہ، 111 مرتبہ اس آیت کو پڑھنا ہے۔ فجر کی نماز کے بعد پہلے درود شریف پڑھ لیں، اس کے بعد 111 مرتبہ یہ دو آیتیں پڑھ لیں، پھر بعد میں درود شریف پڑھ لیں۔ اسی طرح مغرب کی نماز کے بعد پہلے درود شریف پڑھ لیں 111 مرتبہ یہ دو آیتیں پڑھ لیں، اس کے بعد پھر آپ درود شریف بعد میں بھی ایک درود شریف پڑھ لیں۔ 11 دن انشاءاللہ اگر آپ یہ عمل کریں گے تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کا کاروبار میں جو نقصان ہے وہ پورا ہو جائے گا اور کاروبار چلنے لگ جائے گا۔ اب آپ اس کو 11 دن بھی کر سکتے ہیں، 21 دن بھی کر سکتے ہیں، تو بہتر یہی ہے کہ آپ 21 دن کر لیں، کیونکہ آسان سا وظیفہ ہے، کوئی مشکل نہیں ہے۔ اور اس وظیفے کو خواتین بھی کر سکتی ہیں، یعنی گھر کے اندر جو آپ کی عورتیں ہیں آپ ان سے بھی اس وظیفے کو کروائیں، آپ خود بھی کریں، عورتیں بھی کریں، بچے بھی کریں، انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آپ کا وہ کاروبار جو پہلے چلتا تھا، اچھا کاروبار چل رہا تھا، اسی طرح چلنے لگ جائے گا، کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ جو کاروبار بند پڑا ہوگا انشاءاللہ وہ کاروبار چل پڑے گا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو لازمی لائک کر دیجیے گا۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔